पाकिस्तान इस वक्त हालत जंग में है, वहीं पाकिस्तान के अंदर से पाकिस्तान को मुश्किलात दरपेश हैं। एक वो अपनी ज़ात के लिए, अपनी ज़ाती फ़ायदे के लिए पाकिस्तान को दांव पर लगाना चाहते हैं। उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के ख़ानदान को आगे बढ़ाना है। पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल में अगर हम ये कहें कि पाकिस्तान इस वक्त हालत जंग में है, तो ये एक गलत बात ही होगी। एक तरफ जहाँ भारत जिसने पाकिस्तान पर हमला किया और इस हमले के दौरान पाकिस्तान पर फ़िज़ाई अटैक भी किए गए, जिसका भरपूर जवाब दिया, मार्का हक हुआ और पाकिस्तान ने जीता। अब दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान पाकिस्तान पर हमलावर है। उन्होंने हमला किया लेकिन पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया और पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दे के उनकी न सिर्फ तोपों को खामोश किया बल्कि उनकी चौकियों पर भी कब्जा किया। इस वक्त सूरत हाल क्या है? इस वक्त सूरत हाल ये है कि आलमी सतह पर एक तरफ जहाँ डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान की तारीफ़ करते हैं, पाकिस्तान के लीडरशिप की तारीफ़ करते हैं, यहाँ लंदन में भी पाकिस्तान के लिए बहुत पॉजिटिव वाइब्स हैं, वहीं पाकिस्तान के अंदर से पाकिस्तान को मुश्किलात दरपेश हैं। एक तरफ जो भारतीय प्रॉक्सीज़ हैं, जिनको आप तालिबान भी कह सकते हैं, अफगान तालिबान, अब तो गठजोड़ बिल्कुल खुलकर सामने आ गया है। वो इस वक्त भारतीय फंड्स के बलबूते पर पाकिस्तान के अंदर अनारकी फैला रहे हैं। तो दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ उनका जो पर्पज़ है वो सर्व कर रही है। तहरीक इंसाफ के सरबराह जो हैं इमरान खान, वो अपनी ज़ात के लिए, अपनी ज़ाती फ़ायदे के लिए पाकिस्तान को दांव पर लगाना चाहते हैं। तहरीक इंसाफ के दो मुंतखब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी, जिनका काम तो ये होना चाहिए था कि वो हलफ उठाते ही सबसे पहले जो मुतासरा इलाके हैं जहाँ पे अफ़गान तालिबान जो हैं वो हमला करते हैं, जहाँ लोग शहीद होते हैं, उनके घरों पे जाते हैं। लेकिन वो सबसे पहले उनका काम क्या था? सबसे पहला आर्डर उन्होंने सलम जावेद की गिरफ्तारी के हवाले से दिया कि चेक करें वो कैसे गिरफ्तार हुई। पर दूसरा जो सबसे बड़ा उन्होंने काम किया, जो उनकी तरह एक दिली ख्वाहिश थी कि जो कप्तान चप्पल बनाने वाला मोची है उसको अपने घर पे बुलाया, घर पे बुला के अपनी जूती का साइज़ दिया, तो कप्तान चप्पल बनवाई गई और कप्तान चप्पल बनवा के उन्होंने पता नहीं क्या पैगाम दिया है। पर तीसरा जो काम उन्होंने किया है, बजाय इसके कि वो खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में जाते, शहीदों के घरों में जाते, वो कहाँ गए हैं? अडयाला पहुँच गए। अडयाला जाके उन्होंने एक तमाशा लगाया और वहाँ अभी भी वहाँ पे बैठे हुए हैं। इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर क़यादत इजलास भी हुआ और उस इजलास में KPK के जो वज़ीर आला हैं वो शिरकत करने की बजाय, वो इस्लामाबाद में होने के बावजूद वो क्या करते हैं कि वो इनकार कर देते हैं इस इजलास में शिरकत के लिए, जहाँ पर के अहम फैसले किए गए हैं पाकिस्तान की सलामती के हवाले से। वो कहते हैं कि उनके एक मुशीर ख़जाना है जो मुजम्मल, उनको वो भिजवा रहे हैं। तो ये एक नॉन सीरियसनेस है KPK की हुकूमत की तरफ से, इमरान खान की हुकूमत की तरफ से, और वो ये चाहते हैं कि गवर्नर राज लगा के जो उनका गुज़िश्ता 12 साल का गंद है, जो इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं दी, उस पर पर्दा डाल जाए और इस सारी सूरत हाल को वो चाहते हैं कि कैश किया जाए। इस वक्त जो सूरत हाल, अगर आप ये कहें कि KPK के अंदर अमन व अमान की बुरी सूरत हाल है, KPK के अंदर जो मुआशी सूरत हाल बुरी है, तरक्याती काम नहीं हो रहे, एजुकेशन का सिस्टम फ्लॉप हो चुका है, सेहत की सहूलियात नहीं है। उसके मुकाबले में अगर आप पंजाब देखें, वो बेहतरीन परफॉर्म कर रहा है। वहाँ रोज़ाना कोई ना कोई मरीम नवाज साहिबा अपना कोई नया जो मंसूबा है वो लॉन्च कर देती हैं। फिर उसके बाद आप देखते हैं कि सिंध में भी, जिसे हम तनकीद का निशाना बनाते हैं, कुछ ना कुछ हो रहा है, काम हो रहा है, कोई ना कोई पीपल्स पार्टी की हुकूमत की तरफ से कोई सेहत के हवाले से कोई चीज़ें चल रही हैं। लेकिन KPK के वज़ीर आला की जो प्रेफरेंस है वो सिर्फ़ और सिर्फ एक शख्स को छुड़वाना या उसके लिए बात करना है, और वो जेल में बैठा हुआ शख्स जो करप्शन के इल्ज़ामात के तहत है, वो पाकिस्तान की सलामती को दांव पर लगा रहा है। अफगान तालिबान के साथ गठजोड़ इनका सामने आ चुका है। यहाँ लंदन में भी अगर देखें, जो बरतानिया, यहाँ भारत की जो हाई कमीशन है, एम्बेसी है, वो भी पाकिस्तान के अंदर फंडिंग कर रही है। बलोचों को फंडिंग दी जा रही है KPK के अंदर, और अफ़गानिस्तान से आने वाले ख्वारजीन जो है उनको फंडिंग की जा रही है। और इस सारी सूरत हाल में मेरा ख्याल है
کہ KPK کے اندر وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو اس اجلاس میں جانا چاہیے، بات کرنی چاہیے تھی، صوبے کے حقوق کے بارے میں بات کرنی چاہیے تھی، اور اگر وہ سمجھتے ہیں صحیح نہیں ہو رہا وہاں پہ بات کرتے جو فورم ہے۔ وزیر اعظم نے بھی ایک بڑے اچھے فراغ دلی کا ثبوت دیا، انہوں نے نو منتخب وزیر اعلیٰ KPK کو فون بھی کیا، ان کو مبارکباد دی اور ساتھ چلنے کی دعوت بھی دی، کام کرنے کی دعوت بھی دی۔ لیکن دوسری طرف سہیل آفریدی صاحب جو کہ ایک پپٹ وزیر اعلیٰ ہے، جو کہ عمران خان کی بہنوں کے اشاروں پہ چلیں گے، انہی کے کہنے پہ لائے گئے ہیں، مراد سعید صاحب کے کہنے پہ لائے گئے ہیں، اور سب کو پتہ ہے کہ وہ کس حیثیت میں آئے ہیں، اور ان کا مقصد صرف اور صرف عمران خان کے خاندان کو آگے بڑھانا ہے، ان کی باتوں کو، ان کے مفادات کا تحفظ کرنا ہے، اور KPK کو جرائم پیشہ افراد کا ایک گڑھ بنا دیا گیا۔ بڑے سنگین الزامات ہیں KPK کے وزیر اعلیٰ پہ۔ تو اب حل کیا ہے؟ حل یہی ہے کہ KPK کے وزیر اعلیٰ کو گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، اور وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر یہ جو کوششیں کر رہے ہیں امن کے لیے، اور خاص طور پر افغانستان کی طرف سے جو اٹیک ہوا ہے پاکستان پر، وہ ناقابل معافی ہے۔ ان دشمنوں کو بالکل بھی معافی نہیں دی جا سکتی جنہوں نے پاکستان پر حملہ کیا، ہمارے 23 فوجی جوان شہید کیے، ان شہادتوں کا بدلہ بھی لینا ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں سیاسی بات تو پیچھے رہ جاتی ہے، اس سے پہلے پاکستان کا مفاد ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اس سلسلے میں اپنی کوششوں کو براہ پار لا رہے ہیں۔ بڑا اہم اور اجلاس انہوں نے کیا، اور اس میں تینوں وزراء اعلیٰ بھی شریک تھے، ان کی طرف سے بھی انپٹ آیا، اور اب اس پہ جو دوسرا سب سے بڑا ایشو ہمیں اس وقت نظر آ رہا ہے وہ ایک حوالے سے تھا، طریقہ لبیک کے حوالے سے۔ ان کی طرف سے جو یہاں پر پنجاب کے اندر مارچ نکالا گیا، پھر اس پر فائرنگ اس جلوس میں ہوئی، مظاہرین کی طرف سے پولیس آفیسر جو ہے وہ شہید ہوا، پھر PLP کی طرف سے الزامات لگائے گئے کہ ان پر فائرنگ ہوئی ہے۔ تو اب میرا خیال ہے پاکستان کے اندر تشدد کی سیاست کی گنجائش نہیں ہے، تمام لوگوں کو بیٹھنا چاہیے، بیٹھ کے بات کرنی چاہیے، اور جو لوگ تشدد میں ملوث ہیں ان پر بھی ایک اب ریڈ نشان لگ جانا چاہیے، کراس لگ جانا چاہیے۔ جو ہمارے علماء کرام ہیں وہ بڑے قابل احترام ہیں، ان سے بھی بات کرنی چاہیے، ان سے بات کر کے جو ایسے لوگ تشدد کو جو ہوا دیتے ہیں ان کو اب جو ہے میرا خیال ہے مائنس کرنے کا وقت آیا ہے، ان کو سمجھایا جانا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے، حکومت پنجاب کی طرف سے پر پابندی تو لگا دی گئی ہے، لیکن اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں یہ آنے والے دنوں میں ہمیں دیکھنا ہوگا، بڑا کلوزلی مانیٹر بھی کرنا ہوگا، لیکن ہمیں بات بھی کرنی ہوگی ان تمام علماء کرام سے جو تشدد پر یقین نہیں رکھتے، ان کی بہت بڑی تعداد ہے، جو پرامن لوگ ہیں، مذہبی طبقہ ہے، ان سے بات کر کے تمام معاملات کو ہمیں دیکھنا ہوگا۔ سیاسی جماعتوں کو، اور خاص طور پر صدر آصف علی زرداری کی شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی، پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر اعظم سے ملے، تو یہ ایک بڑا خوش آئند ہے پاکستانی سیاست میں کہ رواداری کی سیاست کو لے کے آگے چل رہے ہیں۔ پاکستان اس وقت مشکل صورتحال میں، حالت جنگ میں ہے، تو بلاول بھٹو زرداری کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ایک بہت اہمیت رکھتی ہے، پازیٹیو قدم ہے یہ۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بھی سراہنا چاہیے کہ وہ ملک کی موجودہ صورتحال کو سمجھتے ہوئے، اس کا ادراک کرتے ہوئے وہ بیٹھے ہیں شہباز شریف صاحب کے ساتھ، بیٹھ کے مسائل کا حل نکال رہے ہیں۔ چھوٹے موٹے معاملات ہوتے رہتے ہیں، پنجاب اور سندھ کی لڑائی چلتی رہے گی، یہ آپس میں ایک ہیلدی کمپٹیشن ہونا چاہیے، لیکن بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے اپنے وفد کے ہمراہ جا کے وزیر اعظم سے ملنا ایک اہم اور اچھا قدم ہے۔ تو باقی قیادت کو بھی سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، تمام لوگوں کو آن بورڈ لینا چاہیے۔ میرا تو خیال ہے اس وقت ایک آل پارٹیز کانفرنس بلائی جانی چاہیے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی طرف سے، تمام سیاسی اور دوسرے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو آپس میں بیٹھنا چاہیے، بیٹھ کے بات کرنی چاہیے، اور پاکستان کو جو افغانستان کی طرف سے خطرات درپیش ہیں، جو بھارت ایک دفعہ پھر پاکستان پر اٹیک کرنے کی پلاننگ کر رہے ہیں، اس پہ بھی ایک تمام لوگوں کو آن بورڈ لینا چاہیے۔ اس وقت کی ضرورت ہے کہ آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو اس کا انیشیٹو لینا چاہیے۔ تو انشاءاللہ باقی پازیٹیو
جو ہمارا معاشی میدان میں وہ تو بہتری آ رہی ہے. انٹرنیشنل سطح پر بھی وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی کوششیں رنگ لا رہی ہیں. جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے امریکی صدر, وہ پاکستان کی تعریف بھی کریں, نہ صرف تعریف کریں بلکہ وہ پاکستان کو بلکہ ٹریڈ کے کئی اہم موقع بھی دے رہے ہیں, اور آنے والے دنوں میں مزید پاکستان کی ٹریڈ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تب تک کے لیے ان شاء اللہ اگلے ولاگ میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.